أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصدق ينجي والكذب يهلك، أو كما قال عليه السلام. محترم بزرگوں، رضی ساتھیوں اور پردنشین بہنوں، آج بطور ضابطے کے طبیعت کی علالت کے باوجود حاضری ہو گئی. چھوٹا سا عنوان ہے، اس کا نام ہے سچائی. اسی کے بارے میں چند باتیں قرآن و حدیث کی روشنی میں عرض کرتے ہیں. ساتھی کسی رت اور سچائی کا مفہوم اہل اللہ کے پاس اور اولیاء کاملین کے پاس کیا ہوتا ہے، اس کا ایک جزوی سبق دیں گے. جو آیت پڑھی گئی ہے اس میں اہل ایمان مخاطب ہے، اللہ مخاطب ہے، اہل ایمان مخاطب ہے. حکم ہے اتقوا کا، ڈرنے کا، بچنے کا، احتیاط سے رہنے کا، اللہ سے ڈرنے کا، محارم اور مکروہات سے بچنے کا. حکم کون دے رہے ہیں؟ اللہ. کس کو حکم دے رہے ہیں؟ ایمان والوں. کیا حکم دے رہے ہیں؟ تقوی کا. صاف لفظ ایسا نازک ہے کہ بظاہر یہ معلوم ہوتا ہے کہ ہماری بہت مشکل ہوگا. اللہ پاک نے اس مشکل کو آسان فرمایا اور اگلے حصے میں متقی بننے کا طریقہ بتایا. وہ کیا ہے طریقہ؟ وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ، سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. آسانی سے صاحب روح المعانی علامہ آلوسی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، اسی طریقے سے بعض اہل تحقیق مفسرین فرماتے ہیں، خالطوهم لتكونوا مثلهم، تخالطوهم حتى تكونوا مثلهم. ان کے ساتھ رہو، ساتھ رہو. کتنا رہنا تھا آپ ساتھ؟ ان کے جیسے ہو جاؤ، اس کے بعد ہٹ جاؤ. کتنا رہنا؟ ایک گھنٹہ رہنا، ایک ہفتہ رہنا، ایک مہینہ رہنا، ایک برس رہنا، کتنا رہنا تھا؟
अब ये छून के हर एक की कैपेसिटी अलग अलग है, इसीलिए एक शख्स का एक ही वो नहीं निसाब नहीं रहता। एक एक बुजुर्ग के पास नया नया मुरीद आया, जल्दी जल्दी से बढ़ने लगा, रूहानी तौर पर फलने फूलने लगा और इंद अल्लाह और इंद अन्नास मकबूलियत भी महसूस की जाने लगी, तो पुराने मुरीदीन को परेशानी लाया कोई। ऐसा वैसा कैसा तो बरस था, बरस से आ रहे, अरे जुम्मा को जुम्मा 8 दिन नहीं हुआ है, ऐसा कैसा? तो उन अल्लाह वालों ने कहा, अल्लाह वाले बुजुर्ग ने कहा, लकड़ी सूख गई है इसलिए आपको उसने जल्दी पकड़ लिया है, कच्ची लकड़ी रहेंगी तो आप कहा अब लगाते रहो लगाते रहो लगाते रहो फूकते रहो फूकते रहो फूकते रहो। जब लकड़ी कच्ची रहती है तो आग मुश्किल से पकड़ती है, लकड़ी सूख जाए तो बहुत जल्द कैच करती है आग को। जो इश्क इलाही में और जो इश्क रसूल में और जो इश्क मुस्तफा में जो दिल सूख जा सूखता है, नफ्स सूखने लगता है ना, चेहरा जर्द और पीला पड़ जाता है, जाहिर ऐसा और वैसा महसूस होने लगता है, बजाहिर कुछ समझ में नहीं आता कि क्या सूरत हाल है, लेकिन मेरे दोस्त अगर राबेता अल्लाह और उसके रसूल के साथ कायम हो जाऊ हो गया है तो उसकी रफ्तार बहुत तेज हो जाए। अपनी जिंदगी की गाड़ी को रेल की पटरी पे चलाना, अपनी जिंदगी की गाड़ी को ट्रेन को रेल की पटरी पे चला दो। अच्छा सब इसकी भी होती पटरी, हाँ होती है, पटरियां कितनी होती है? 2। इसी तरह इस रूहानियत की और इस्लाम की इस ट्रेन के चलने के लिए भी 2 पटरियां हैं। एक पटरी का नाम है ला इलाहा इल्लल्लाह और दूसरी पटरी का नाम है मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। फिर आप जो जो ट्रेन जो चलेगी इंजन होगा नहीं होगा? ईमानदार दिल इंजन है, ईमानदार दिल इंजन है। एक बता वाले साहब फरमाया के तुम इंजन है के डब्बे नहीं परेशान, ये कह रही इंजन बोले कभी बोले इंजन है बोलगी कभी बोले ऐसा महसूस होता है इंजन है कभी महसूस होता है डब्बे है कुछ भी नहीं है मसला। साहब हजरत आप बोलना क्या चाह रहे? मैं बोल रहे चाह रहा हूँ इंजन है तो डब्बों को साथ ले जाओ, खाली मत जाओ, बेवकूफी मत करो। और अगर डब्बे है तो परेशान न हो, इंजन के साथ रास्ता कनेक्शन कायम करो, नहीं तो पहुंचना मुश्किल हो जाता। देखो अब हम क्या है, इंजन है क्या डब्बा? न इंजन है न डब्बा है न पटरी है, क्या है वो तो वासिली नहीं करते। कैसे पहुंची वही गाड़ी? जरूर पहुंचते हैं, जरूर पहुंचना है, पहुंचना ही पहुंचना है, नहीं पहुंचने का कोई सवाल नहीं।
لیکن یہ ہے کہ ہم کتنے تیار ہیں، اپنے آپ کو کتنا ہم نے تیار کیا. ہاں، اور ایمان کے شعبے کتنے؟ 77. تو ڈبے کتنے لگانا؟ 77 ڈبے لگا لے کے جانا ایک ایک دن، وہ کہاں ہے کرنے کا؟ اب ہم انجن ہے تو وہ نہیں معلوم، ڈبا ہے تو وہ نہیں معلوم، ایمان کے شعبے کتنے ہیں وہ نہیں معلوم، ہماری گاڑی میں کتنے ڈبے وہ نہیں معلوم. یا واقعی ہوتے کیسا پہنچتے اللہ تک؟ منزل تک کیسے پہنچو گے؟ پریشانی لایا تو کیا کرنا؟ اللہ والوں کے ساتھ ہو جاؤ، صادقین کے ساتھ ہو جاؤ. صادق، صادقین، صادق کی جمع ہے، صادق صدق سے بنا ہے، اور صدق سچائی کو بولتے ہیں. سچائی بولے تو عمری واقعہ، جو دل میں ہے وہی زبان پر. جو چیز اصل ہے اس کو بولتے صدق. ارے صاحب، نہیں کیسا پہچاننا؟ کیسا دیکھو بھائی، اللہ میاں ہے یا نہیں؟ تو ہے تو اس کو کیا اللہ ہے؟ اللہ ہے، اس کو بولتے سچ. اور اللہ نہیں، اس کو بولتے جھوٹ. کلیئر ہے نا سبق؟ اللہ کتنے ہیں؟ ایک. تو اللہ ایک ہے، یہ ہے صدق اور سچ. اور اللہ ایک سے زیادہ ہے، یہ جھوٹ. جو چیز اصلاً جو ہے اتنی ہی اور ویسی ہی تسلیم کی جائے. اسی لیے حدیث میں آیا الصدق یمنی، بولے صدق نجات دیتا ہے، بلکہ اس وقت تو بولے سچائی سے نجات کے کیا تعلق ہے؟ تو آپ بولے تو صرف شروع ہی وہاں سے ہوتا. سب سے بڑے سچ کا نام ایمان اور توحید، اور سب سے بڑے جھوٹ کا نام کفر اور شرک ہے. طبیعت سمجھ میں نہیں آ رہا ہے تو ہم سمجھائیں گے آپ کو. جی بھرے تک، ذہن بھرے تک نہیں، دل بھرے تک سمجھائیں. ایک مرتبہ والی صاحب رحمت اللہ علیہ نے جذب اور کیف والی حالت پر جوش میں فرمایا، بہت سب بیٹھتے تھے اس میں، برہمن، ریڈی، کلال، بھیڑ، چمار، مختلف قسم کے ایسے ویسے معمولی لوگ، اور یہ خود امت مسلمہ کے نچلے طبقات وغیرہ جو عام طور پر سمجھے جاتا، سبھی طرح کے لوگ بیٹھتے تھے. تو ایک مرتبہ ایسے ہوا جبکہ ردی موجود تھے، کلال موجود تھے، اور برہمن موجود تھے، دیگر ذات قبائل ردیس موجود تھے، تمام لوگ موجود تھے. فرمایا کہ اگر کوئی آپ لوگوں میں سے، دیگر مذہب کے لوگوں میں سے، اگر سچ بولنے کا وعدہ کر لو میرے سے، تو میں تم کو اٹھنے نہیں دوں گا جب تک کہ کلمہ نہ پڑھوا دوں. پریشان تو حضرت نے بات درد یہ ہے کہ ایمان اور توحید سے بڑھ کر کے کوئی سچائی ہے کہ نہیں؟ ایمان اور توحید سے بڑھ کر کوئی سچائی ہے ہی نہیں. کیوں نہیں سمجھا سکتے؟ برابر سمجھا سکتے.
اب یہ کہ کوئی سمجھنے کا جھول ہوا کوئی سمجھانے کا جھول ہوا ڈال یا کچھ خرابی سننے والے ہوں گی کچھ خرابی سننے والے ہوں گی ہے نا بھائی ہاں کچھ سننے والوں کی کچھ خرابی اور کچھ سننے والوں کی خرابی دو ملا کے توقعات پامال ہوئے بڑی ذمہ داری آتی ہے ہاں زبان کو کھول دیا جو چاہے بکنا شروع کر دیا وہ بھی بات مناسب نہیں ہاں اور بالکل زبان کو بند کر کے رکھتے ہیں حق اور باطل بھی کی بھی تمیز نہیں ہو رہی ہے ویسا بھی بات کرو تو سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. ایک مرتبہ ایک اللہ والے کے پاس خود والے صاحب کے پاس بھی ہوا یہی معاملہ. ایک صاحب نے کہا کہ صاحب حکیم اختر صاحب دامن برگا تو ان کے پاس بھی ہوا اسی طرح کی بات ہی والے صاحب کے پاس بھی ہوئی. کہنے لگے کہ صاحب سچوں کے ساتھ ہو بول کے بول رہے ہیں بولے نا ہم دنیا میں سچوں کی صورت دیکھنا چاہتے ہیں ایک بھی سچا چہرہ نہیں ہو. کہا ہے صاحب میں دیکھنا چاہتا ہوں ان کی صورت. تو والی صاحب بہت سنبھل کے جواب دیتے تھے. ہاں فرمایا کہ دیکھو قرآن کا حکم ہے نا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین. تو ہاں کونوا مع الصادقین سچوں کے ساتھ ہو یہ قرآن کا حکم ہے نا. ہاں اچھا یہ بولیے کہ اللہ میاں جو حکم دیتے ہیں وہ حکم سچوں کو رکھ کے دے رہے ہوں گے اٹھا دے کے دے رہے ہوں گے. حکم جو دیتے ہیں سچوں کو رکھ کے دے رہے ہیں کیا دفنا کے دے رہے ہیں؟ سچے برابر بھائی یہ الگ بات ہے. وقلیل من عبادی شکور وہ مسئلہ الگ ہے. ایک ہے دو ہے پانچ ہے دس ہے بیس ہے پچیس ہے پچاس ہے ہزار دو ہزار لاکھ دو لاکھ بحث اس سے نہیں ہے لیکن ہے اس واسطے کہ قرآن کا حکم ہے. میرے ہمارے کو نہیں سمجھ میں آ رہا نا تو اپنا قصور ہے قرآن کا قصور تھوڑا ہی ہو. قرآن ہم بھائی قرآن میں تو یہ ہے تو قرآن تو کہتا کہ سچوں میں ساتھ ہو جاؤ پھر کیا کرنا ہے ڈھونڈنا. کیا کرنا صاحب سچائی ان میں سچائی دیکھ لو کہاں پچیس قسم کے علامت دیکھتا ہوں یار دس بیس پچیس پچاس ہزار پانچ سو علامتیں کہاں دیکھتا ہوں یار صدق دیکھ لے صدق ایک صفت سچائی کی دیکھ لے ماں باپ خود بخود حل ہو جائے سچا ہے نہیں. اس وقت ایک لفظ آپ پڑھتے رہتے ہیں صادق القول والعمل قول اور عمل کا سچا آدمی ہے صاحب بول قول اور عمل کا سچا. اگر زبان کی سچا زبان کا سچا ہو تو اس کو بولتے صادق القول اور آزا اور جمانے کے ذریعے سے سچائی کا ثبوت پیش کرتا ہے تو اس کو بولتے صادق العمل. ایک آدمی نماز پڑھ رہا ہے تو کیا بولے صادق العمل. ایک آدمی پڑھ رہا ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ تو کیا بولیں گے یہ صادق القول. روزہ رکھ رہے صادق العمل. زکات نکال رہے صادق العمل. حج کر رہے صادق العمل. امر بالمعروف نہی عن المنکر کر رہے صادق العمل. صادق العمل اور جس کو ہم سچائی بولتے ہیں نا وہ کوئی معمولی بات نہیں ہے. ایک اللہ والے بزرگ نے ایک ایسی عجیب لطیف بات شاید فرمائی کہ حضور خاتم النبیین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور مبارک علو میں وحی
اولو علم قرآنی، علم وحی، علم الہی اور انوار قرآن سے کنکشن قائم کرنے سے پہلے ہاں صادق صدق اور امانت کے دو جوہر اور صفات دے دیے گئے تھے. صاحب سچا سچا ہونا آدمی، امانت داری ہونا. سرکار کے کیا نام تھے پہلے، ابتدا میں کیا رکھی گئی، ابتدا ابتدا میں کیا نام بولا جاتا تھا، بھائی آپ کیسے ہیں سرکار؟ صادق امین، صادق امین، صادق امین، صادق امین. کیوں؟ یہ دو صفات میں پکڑے گیا آدمی، گرفت درست ہو گئی تو ماں باپ کی حالات آٹومیٹک درست رہتے. بعد میں جو حالات آتے ہیں نا وہ اس کی مناسبت سے آتے ہیں. تو سچائی اور امانت یہ دو جوہر آ گئے تو اللہ تعالی کے علم سے اللہ تعالیٰ کے علم کی برکات فبرود اور نزول اور شروع ہو جاتا ہے، اس کی برکات شروع ہو جاتی ہے. مگر شرط یہ دو ہے، آثار زندگی، آثار سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اندازہ لگتا ہے واضح طور پر جس ساتھی کے پاس سچے پاشا، وہ میں بھی ہو سکتا ہوں، آپ بھی ہو سکتے ہیں، زید ہو سکتا ہے، عمر ہو سکتا ہے، بکر ہو سکتا ہے. بہت زیادہ قابلیت کی ضرورت نہیں، بہت زیادہ قابلیت کی ضرورت نہیں. حضرت مولانا یعقوب صاحب مجددی بھوپالی رحمت اللہ علیہ کے پاس ایک آدمی جا کے کہنے لگے، صاحب آپ دعا فرما دیجئے میں کچھ قابل ہو جاؤں. ایک آدمی گزرا، بھوپال کے گزرے مولانا یعقوب مجددی بھوپال، میں قابل ہو جاؤں صاحب، آپ میرے لیے دعا کرو. تو حضرت نے ایک ناقدانہ نظر ڈالی اور یہ اعتراض کیا اور فرمایا، کس بے وقوف نے کہا آپ کو قابل بننے کے لیے، کس بے وقوف نے کہا آپ کو قابل بننے کے لیے. حضرت میرے سے قصور ہو گیا، معاف فرما دیجیے، کیا کروں، میرے کو سمجھ میں نہیں آیا. تو مقبول ہونے کی دعا کر کے آئے، قابلیت کا مسئلہ نہیں ہے، مقبولیت کا مسئلہ ہے. قابل کیا چیز ہے؟ قابل قابل قابل، ارے سب سے پہلا قابل ہے وہی قاتل بھی تھا. قتل کی کہانی وہیں سے شروع ہے. قابلیت کیا کرو؟ ہاں چاہے آپ کو علمی طور پر مختلف قسم کی نزاکتیں کتنی ہی بھائی سیکھنا چاہیے، ہر طرح مہارت رہنا چاہیے، علم اور عمل میں خوب قد و قامت کرنا چاہیے، بھر پور اپنا علمی استعداد بڑھانا چاہیے، قابلیت اپنے جوہر بنوانا چاہیے، میں اس سے انکار نہیں ہے. لیکن بتانا یہ کہ ہم صرف قابلیت کی طرف تو ہمارا دھیان گیا مگر مقبول ہونے کی طرف ہمارا دھیان نہیں گیا. پھر کیا کرنا مقبول ہونا، کون بناتے مقبول؟ اللہ. تو شکل کیا ہے اس کی؟ جو حکم مل رہا ہے اس کو پورا کرے، باقی اللہ سے دعا کر دے رہے ہیں. اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، آسان طریقہ سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. نہیں صاحب نہیں سمجھ میں آ رہا بولے تو، خربوزے کو دیکھ کے خربوزہ رنگ پکڑتا نہیں، مجھے دے رہا خربوزے کو دیکھ کے خربوزہ رنگ پکڑتا ہے نہیں، ایسے زید کو دیکھ کر زید، عمر کو دیکھ کر عمر، بکر کو دیکھ کر بکر، خالد کو دیکھ کر خالد، مجھے دیکھ کر عام، عام کو دیکھ کر عام، رنگ پکڑنے والے. سیدھو سی بات اللہ بولتے ہیں، پختہ ہوتا ہے. اور صحبت کا سر تو برابر ہوتا ہے، پکا. اچھا بھی ہو سکتا ہے، برا بھی ہو سکتا ہے، اچھا بھی ہو سکتا ہے، برا بھی ہو سکتا ہے، خراب اثر بھی پڑ سکتا ہے. آسان طریقے سے حضرت نے یہ سمجھا کہ دیکھو، پھول کے مگرے کے باغ میں سے جاتے رہے، ہم نے نہیں خریدا،
फूल हमने नहीं खरीदे, मोगरे के बाग में से, चमन में से, आजू बाजू से, रास्तों पे से सिर्फ गुजर रहे हैं। उसकी गलियारियों में से, गुलशन के आजू बाजू से, इधर उधर से गुजर रहे हैं, महक रहा है बाग। क्या मोगरा है साहब, क्या मोगरा है रे बोले। अरे खरीदे क्या तुम, नहीं खरीदा रहे फिर तो मोगरे की सोहबत का फायदा होगा इस बार। अच्छा, और अगर कोई गोबर के घोड़ के पास से गए तो बदबू आती नहीं आती? ऐसा है क्या? अच्छा असर तो होता, बुरा असर नहीं होता। वो अच्छा भी रहा तो उसका भी असर होता है, बुरी चीज रही तो उसका भी असर होता है ना। हाँ, तो रहमान की सोहबत में रहोगे तो रहमानी हो जाओगे, शैतान की सोहबत में रहोगे तो शैतानी हो जाओगे। ये देखो, हाँ, एक मर्तबा ये एक बुजुर्ग ने लिखा है किताब में, हजरात पढ़े हुए हैं बारात मजहब का, मैं सिर्फ तर्जुमा नहीं कर देता हूँ, फारसी में है। हाँ, गिले खुशबू है इधर हमाम रोजे रसी दस दस्त महबूबे दस्तम। एक मरतब में क्या, घर के पिछवाड़े में अपने बागीचे के हिस्से में से एक गुलाब के झाड़ के पास में, पेड़ के पास वाली मिट्टी है मेरे हाथ में आ गई और उसको सूंघा तो कुछ खुशबू नजर आ रही थी। दिलावे तू मस्तम, क्या मैं तेरी खुशबू से बहुत ही अजीब बदमस्त हो रहा हूँ, वही खुशकैफ हो रहा हूँ और मस्ती का मेरी ठिकाना नहीं है। ये आखिर क्या मुश्क है, अमर है तू है क्या? गुलाब के पास, झाड़ के पास, उसके पेड़ के पास की मिट्टी के पास को खुशबू महसूस हुए तो सुनिस एक अल्लाह वाले देखे के भाई खुशबू आ रही, तो बोल रहे हैं कि कैसा है भाई ये खुशबू, कैसा ही मुश्क है, क्या अमर है, क्या ये इतर है, क्या वो इतर है, क्या तभी है कैसा बगुफ्ता मन मिले नाचीज बुदम। नहीं मैं तो नहीं, बात ऐसी नहीं, मैं मुश्क नहीं हूँ, अंबर नहीं हूँ, मैं मिट्टी ही हूँ। अरे फिर खुशबू आई कैसा? वो तो खुशबू की सोहबत में रहकर खुशबूदार हो गए, खुशबू की सोहबत में रह के खुशबूदार हो गई है। देखो वो खुशबू जो आती है उनको जमा ले हम नशी दर मन न सर कर वगर न मन हम खाकम के हस्तम, क्या मैं जो हूँ वही हूँ, मगर फूल की खुश और उसकी सोहबत ने और उसके फैजान ने, उसके फैज ने, उसकी बरकतों ने, उसकी पास वाले असरात ने मुझे भी खुशबूदार बनाया। तो क्या मतलब हुआ कि जो आदमी अच्छी सोहबत अख्तियार करता है वो अच्छा बन जाता है, और जो आदमी बुरों की सोहबत अख्तियार करता है वो बुरा हो जाता है। तजर्बा आप रोज का है, चलो रोज आपके तजर्बा में है, ये बात बोलने की जरूरत नहीं। वैसा बहुत आवारा हो गया, वैसा क्या करना को समझ में नहीं आ रहा, बोले क्या बोलते अमीर साहब, क्या बोलते चार महीने जमाते भेजो ठीक हो जाता हो, कई हिस्सा क्या है, चार मस्जिद की चार दीवारी में बंद है ना, न जाने कुछ जगह, न आने कुछ जगह, बैठ के अल्लाह अल्लाह खैर सल्लाह। अच्छा निगरी बना तो और क्या बनेगा, सोहबत
ये स्वागत उसको चार महीने तक अच्छे लोगों में उठाना बिठाना आना जाना ये सब चल रही है। वाली साहब मिसाल देने में बड़े इक्का थे, परमा थे कि देखो कभी काम अच्छा है ना, बहुत अच्छा, मैं खुद भी करता हूँ, तुम लोग भी करो। गरीब रात की बात भी सुन लो, दो शरीफ घोड़ों में एक शरीर घोड़ा छोड़ दिए तो अच्छा हो जाता है, दो शरीफ घोड़ों में अगर एक शरीर घोड़ा भी रख दिए ना उनको भी मुआवजा हो जाता बेटा। अहिदे जी मेरे दोस्त, इस वक्त पूरी दुनिया इंतहाई दंदनाती हुई, इंतहाई नागुफ्ता बेहाला से दो चार है। उनकी जिम्मेदारी ये है कि जहां जहां ईमान वाले रहते हैं उन ईमान वालों के साथ रखा जाए, नमाज वाले रहते हैं नमाज वालों के साथ उठाया बिठाया जाए, इल्म वाले रहते हैं इल्म वालों के साथ उठाया बिठाया जाए, मस्जिद वाले रहते हैं मस्जिद वालों के साथ उठाया बिठाया जाए, दुआ वाले रहते हैं दुआ वालों के साथ उठाया बिठाया जाए। सोबत से फायदा उठाओ, कितने मना किया, सारी दुनिया में जो काम हो रहा है अपने हो रहा है जी। एक मतलब हजरत जोश में थे तो किसी ने कहा नहीं हजरत आप उसी जमात के, हर हाफ जमात मेरी है मैं उनका हूं, जो हक है वो मेरा है, जो सच है वो मेरा है, मैं इसका उसका क्या है। जहां जहां दुनिया में सच्चा काम और अच्छा काम हो रहा है उसको सीने से लगा लो और गर्दन को उठा लो जी, मदरसे की शक्ल में, खानकान की शक्ल में, जमातों की शक्ल में, नमाजों की शक्ल में, दुआओं की शक्ल में, तिलावत की शक्ल में, जिक्र और फिक्र की शक्ल में, मुख्तलिफ किस्म के आमाल हसना की शक्ल में, जो अच्छा काम हो रहा है बस वो हमारा काम। ये मौका लड़ाई झगड़े का नहीं है, इस वक्त तो सब मिलकर रहने का है, इख्तलाफ है अपनी जगह पे रात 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 देख लेना बाद में, ये बस लड़ने का नहीं है। आप तो पूरी दुनिया साजिश कर रही है कि उम्मत है मुस्लिमा को काटो। एक ये है उनका मकसद एक, उनका मकसूद एक, उसके ऊपर तुले हुए है और वो मंसूबे रखते हैं, साजिशें रखते हैं, घनौने किस्म की तदबीरें करते हैं। उनका मंशा बात ये है कि ये उम्मत तकसीम हो जाए। यहाँ तक कि अगर किसी घर में दो आदमी रहते हैं इसको एक करो उसको उधर एक दूसरी तरफ करो, इतना बांटा जा रहा, न समझोगे तो मिट जाओगे हिंदुस्तान वालों, तुम्हारी दास्तां तक भी न होगी दास्तां में, तुम्हारा कोई हिसाब किताब आगे नहीं रहेगा। और अगर कोई कोशिश करता नहीं था, खप गया मर गया, अगर अल्लाह के नाम पर हमारा जीना और मरना हो रहा है तो एक छोटा सा काम भी अल्लाह कबूल कर सकते हैं। अल्लाह का कबूल करने के लिए क्या है, क्या अल्लाह ने एक पाबंद नहीं है किसी के, अल्लाह ने किसी इदारे के, किसी तंजीम के और किसी मसलक के, किसी शुमार के, किसी जुनून के, किसी देवबंद के, किसी नदवे के, किसी दिल्ली के, किसी यहाँ के, वहां के, तजीदुल कुरान के, अल्लाह ने पाबंद नहीं किया है। अल्लाह ताला तो गनी आलमीन है, वो मुतलक जात मुतलक, हस्ती महज है, हस्ती मुतलक, वजूद मुतलक है, जात के कामिल है, मर्जे अस्मा व सिफात के कामिल रखने वाली हस्ती है वो अल्लाह जामे जमी सिफात के कमाल रखते हैं और मुनज्जह अन नफ्स व ज़वाल है, वो जब चाहे जहां चाहे जैसा चाहे जो चाहे फैसला कर सकते हैं, अल्लाह कादिर मुतलक है, अलिमुल ग़ैब व शहादा है। इसीलिए मेरे दोस्तों हर बात नफी तुली जची तुली होना चाहिए कि हम एक मदरसे से वाबस्ता रहकर, मदरसे में रहकर वाबस्ता रहकर, राबता रखकर, मरबूत रहकर, अगर हमने अगर अब भी इल्म सही को अपने सीने से नहीं लगाया और कुरान और हदीस के साथ अगर हमने खिलवाड़ किया तो फिर हमारा कोई नामो निशान बाकी नहीं रहेगा।
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا ما قالتين في التوراة. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک منفی پوائنٹ کی ایک روایت یاد آتی ہے, اس کو عرض کر کے پھر ادا کچھ کر لیں گے. ہاں ایک روحانی سبق کا ایک حصہ اہم باقی وہ بھی کر لیتے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حضرت غالبا حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ راوی فرماتے ہیں, صحیح ان میں سے کہیں مل جائے گی آپ کو روایت, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سلاستن تین آدمی وہ ہے کہ جو یہ اللہ تعالیٰ نہ ان سے بات کرتا ہے, نہ ان کے اوپر رحمت کی نظر ڈالتا ہے, اور نہ ان کو اللہ تعالیٰ کبھی آئندہ وہ پاک کرنے کا ارادہ کرتا ہے. فرمایا ایک مغرور, دوسرے احسان جتانے والا, اور تیسرے قسم وغیرہ کے ذریعے سے اپنے سامان بیچنے والا, جھوٹی قسم سے اپنے سامان کو ہاں کھلواڑ کرنے والا, صحیح تجارت صحیح ڈھنگ سے نہیں, جھوٹی قسم کھا کر کے اپنی دکان چمکاتا ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس کو پسند فرمایا, اس کی مائی بیان فرمائے اس طرح کی چیزوں کے. تو ہمارا کام کیا ہے, ہم سچ بولے. اور اس وقت دنیا میں سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے معلوم ہے, حساب معاشری کی اصلاح کیسے ہوتی, کیسے ہوتی, بہت آسان ہے. اللہ نے اصول دیا ہے قرآن میں ضابطے کے طور پر, آپ بھی یاد رکھے یا ایھا الذین آمنوا. جب آپ خطبہ نکاح پڑھتے سنتے ہیں تو کیا سنتے ہیں, اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا, ڈرو اللہ سے. طریقہ زبان سے ٹھیک ٹھیک بات کرو تو کیا ہوں گا صاحب, یصلح لکم اعمالکم. یصلح کا فاعل اللہ ہے اور یغفر کا فاعل بھی اللہ ہے. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ تمہاری زبان ٹھیک ہو جائے یہ تمہاری ذمہ داری, اس کے اوپر معاشرے کی اصلاح یہ ہماری ذمہ داری. اتنا آسان مسئلہ آ سکے, ارے صاحب تو اتنا آسان مسئلہ, ہاں بہت آسان مسئلہ ہے. پھر صاحب مشکل کس نے بنایا, ہم ہی نے مشکل بنایا, آپ نے اپنی زبان ہے سیدھی بات کرتے ہی نہیں, تو پھر کیا کرنا ہے, صاف سی بات بھائی سنجیدگی سے کیجیے وہ الگ بات, حکمت سے کیجیے وہ الگ بات ہے نا, اور ذرا سا سنجید متانت سے کیجیے وہ ضرور پیش نظر ہے. جو چیزیں آداب کلام ہیں آپ اس کو ضرور رکھیے, مگر صدق مت چھوڑیے, سچائی کو مت چھوڑیا. اگر آپ کوئی بھی عمر ہو جی, چاہے وہ جماعتیں اجتماع بڑی بڑی جماعتیں ہو یا بڑی بڑی تنظیمیں ہو, اگر ان کی زبان میں سچائی کا مسئلہ سامنے نہیں آتا تو پھر وہ مسئلہ براہ راست سدھرنے کے بجائے بگڑ جائے گا. اگر زبان میں سچائی ہے بس مسائل سارے ٹھیک, آدھے مسئلے میں بہت ہی پورے وسوخ سے کہہ سکتا ہوں کہ اگر سچ بولنے کا ارادہ کرے تو آدھے سے زیادہ مسئلے آسانی سے حل ہو سکتے ہیں. 50% سے زیادہ مسائل زبان کی سچائی پر موقوف ہے, اسی زبان کے بگاڑنے گھروں کو جہنم بنا دیا ہے, ساس کو بہو سے نقصان, ساس کو بہو کی شکایت اور بہو کو ساس کی شکایت, جی میاں کو بیوی سے شکایت, بیوی کو میاں سے شکایت, بھائی کو بہن سے شکایت, بہن کو بھائی سے شکایت, چھوٹے کو بڑے سے, بڑے کو چھوٹے سے شکایت, پیچھے بنیاد کیا ہے بولے تو زبان کا مسئلہ ٹھیک نہیں. اگر زبان ٹھیک ہو مسئلہ ٹھیک, اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے اصلح لکم اعمالکم, تمہارے کام اعمال عمل تمہارے اعمال ٹھیک کر دوں گا,
بھی کروں گا, معاف بھی کر دوں گا. جی دنیا اعمال کے ٹھیک کرنے کا مسئلہ یہاں اور گناہوں کو معاف کرنے کا معاملہ وہاں, تو یہاں بھی بن جائے گا وہاں بھی بن جائے گا, شرط ایک ہے اس زبان کو ٹھیک کر لے گا. ارے صاحب وہ زبان کہاں ہے صاحب؟ تجوید القرآن کے ہاتھ میں رکھی ہوئی ہے کیا؟ نہیں, اپنی ذات میں, آپ کے منہ میں آپ کی زبان. تو پھر جو زبان آپ کے منہ میں ہے اس پر کنٹرول خود کریں گے کہ دوسرے کریں گے؟ اسی لیے بزرگ نے نصیحت کرتے ہوئے فرمایا کہ عجیب ہے زبان کا مسئلہ, بولے اتنا کتنا جیرو جیرو صغیر جرمہ کبیر. چمڑا چھوٹا جسا چھوٹا جرم بڑا, جرمہ صغیر جرمہ کبیر. مگر اتنا ہے مسئلہ. کیسا کرتے ہیں اب سوچیے اب آپ لوگ. مگر عجیب بات یہ ہے کہ اللہ نے پھر بھی حفاظت کے لیے 32 پہرے داروں کو رکھے, پھر بھی بھٹک دے گا بھٹکتی بدماش. نہ خود سنبھالتی نہ دوسرے کو سنبھال کے رکھتی. ہم تو ڈوبیں گے چلو, تم کو بھی لے ڈوبیں گے. بس صاحب سو ہاں, اسی لیے بھائی زبان پر کنٹرول اور قابو رکھیے. بات برگی گلاب ہوتی ہے, بات تہذیب کتاب ہوتی ہے, بات کہتے ہیں ربی ارینی کو, بات امول کتاب ہوتی ہے. ہاں بات امول کتاب ہوتی ہے. بات ہر بات تو نہیں کہتے, بات مشکل سے بات ہوتی ہے. بات ہر بات کو نہیں کہتے, بات مشکل سے بات ہوتی ہے. بات بولے کلیم ہو جائے, سننے والا ندیم ہو جائے. ہم اپنی اس جرم کو, اس چھوٹے سے حصے کو, چھوٹے سے جسے کو, اور چھوٹے سے حصے والے اس زبان کو ہم نے کہاں تک استعمال کیا ہے؟ زبان اگر کوئی حدیثوں میں آیا ہے کہ اگر کوئی شخص حق پر رہتے ہوئے اپنی زبان کو تالا لگا کر خاموش ہو جائے تو اللہ پاک اس کو جنت کے بیچوں بیچ ایک محل بنا کر دے دیں گے. حق پر ہونے کے باوجود اگر ہم نے اپنی زبان کو قابو میں رکھ لیا تو اللہ اتنا خوش ہوتے, اتنا خوش ہوتے کنٹرول میں رہنے کے باوجود, بات کر سکنے کے باوجود, باوجود ہر طرح کے اقتدارات کے باوجود, اختیارات کے باوجود بھی, پھر بھی یہ قابو میں رکھا ہوا ہے زبان کو. لہذا اس کو ایک محل دلا دو. کیسا کیسا محل ہوگا وہ؟ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کی بڑے بڑے کتابیں پڑھنا پڑتا اور ہمارے جیسے لوگ نہیں سمجھا سکتے. بڑے بڑے علماء سے پوچھو. تو اتق اللہ وکونوا مع الصادقین. کیا کرنا ہے؟ سچے. اور اپنے اپنے اللہ والے فرماتے ہیں کہ سچ کا ایک سبق ہے کہ بھائی دیکھو, تین لفظ استعمال ہوتے ہیں اپنی زندگی میں. ایک ہے ملک, ملک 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 بولے تھے ملکیت, وہ تمہارا دودھ نہیں. ملک ملک ملکیت. اور دوسرا نعمت نعمت نعمت. ہاں تیسرے فیل فیل. ہمارے سلسلے کی اصطلاحات کے تین لفظ ہے, صدق اور کذب کی تعریف کی ہے کمر اللہ سلسلے کے بزرگوں نے. اور کیا اگر ملک ملکیت کی چیزوں کو مالک حقیقی اللہ سمجھے تو اس کو بولتے صدق, اور غیر اللہ کو مالک اصلی سمجھے تو اس کو بولتے کذب. ایسے ہی نعمت کے اندر, انعامات کے اندر منعم حقیقی اللہ کو سمجھے تو صدق, اور غیر اللہ کو منعم حقیقی سمجھے تو کذب.
اسی طرح فعل میں حقیقی فائل اللہ کو دیکھیں سمجھیں تصور کر، اور اگر اللہ کے علاوہ دوسروں کو فائل حقیقی دیکھیں تو اس کو بولتے ہیں صدق. اور کدر کی بڑی بحثیں ہیں اور بہت بڑے مسائل سیرت نبی کے بعد ابواب میں علامہ سید سلیمان ندوی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی لکھے، آپ حیرات دیں گے، اللہ آپ لوگوں کو جزائے خیر دے، اس اندر بھی آپ نے بات ہوئی ہے، تھوڑا ذکر کریں گے. آخر دعوانا الحمدللہ. چلو بھائی درود شریف. لا الہ الا اللہ، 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 محمد رسول اللہ، اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد، مبارك وسلم. اللهم نبر قلوبنا بنور معرفتك بدن بدن يا الله. لا إله إلا الله، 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 محمد رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك وترحم وتحنن عليه. اللهم نبر قلوبنا بنور معرفتك ابدا ودن يا الله. الله الله، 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 الله الله،
سيدي
جیو اور جس سب سے بہت تک میں سچا بنا دے اے گا کس گھٹ اور جھوٹ سے ہی جھوٹ بنا دے پر جو جان کو صحیح و ذریع و دوالی نا انتظار کے تمام و رحیم سوال آپ کی طرف ہے عزت مالک و سلام و رحمت و